السلام علیکم دوستو، کیسے ہو؟ ٹھیک ہو؟ یہ ہواوی انووا 2 پلس کا موبائل ہے جس کے مائک میں مسئلہ تھا، تو اس کا جو ہے مائک کا دو پوائنٹ ہوتے ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ مائک، یہ کا مائک بی ایس آئی کا لائن ہوتا ہے، ایک یہاں سے لے کر ایک یہاں ڈائریکٹلی 1 2 3 4 ادھر کھانا سے آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ 4 نمبر پوائنٹ یہاں کھانا ہوتا ہے۔ یہ مائک C1PD جو پاور اے سی سے آتا ہے، کے والا ہوتا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے کر دیا ہے، جو اس کا جو ہے نا 1.5 والا آتا ہے، پھر اس کا ایک رجسٹر لگا ہوا ہوتا ہے اس کے لیے ایک کیا۔ باقی جو ہے نا یہ واپس لی ڈائریکٹ جو ہے نا ادھر پاور اے سی تک آتا ہے، دیکھ سکتے ہیں دو جی کیا بات ہے کہ ہاں پر۔ تو میں نے اس لیے اس سے ایک جمپر لے لیا ہے، میں آپ کو ابھی ایک جمپر دکھا دیتا ہوں۔ اس کا یہ والا لائن جو ہے نا یہ سرکٹ سے بریک ہو سکتا تھا، سرکٹ میں پوائنٹ ہے پر کام نہیں کر رہا ہے۔ ہیلو ہیلو، مائک ٹیسٹنگ، مائک ٹیسٹنگ، مائک ٹیسٹنگ۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا مائک پراپرلی ورک کر رہا ہے۔ میں آپ کو دوبارہ بھی اس کا ایک جمپر جو ہے نا دکھا دیتا ہوں کہ میں نے اس کا جمپر کہاں سے کہاں تک لے لیا ہوں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں ادھر سے میں نے ایک جمپر لے لیا ہے مائک کے اس والے سائڈ پر۔ اس کا 4 نمبر پوائنٹ ہے، یہ والا اس کا پوائنٹ ہے۔ وہ چیز اسی طریقے سے ہم نے اس کا جو ہے نا اس کا جمپر لے لیا ہے اور وہاں پر میں نے جمپر کر دیا ہے، تو اس کا مائک جو ہے نا پراپرلی ورک کر رہا ہے۔ ایک بار پھر بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، یہ جو ہے نا یہ والا لائن تھا مائک کا 4 نمبر پوائنٹ تھا، ادھر سے لے کے نیچے جو ہے نا سب بورڈ پہ یہ والا لائن ہے 1 2 3 4 نمبر۔ باقی ادھر ڈائریکٹ بھی آپ جمپر کر سکتے ہیں۔